अस्सलाम वालेकुम। आज के इकोनॉमिक और कमोडिटी राउंडअप के साथ मैं हूं आपका होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी। आज की सबसे पहली खबर के अंदर हम आपसे बात करने जा रहे हैं कि रवां माली साल 7 माह के दौरान गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो टैक्स कलेक्शन की मद में कलेक्शन की है वो तकरीबन गुज़िश्ता साल सेम पीरियड में अगर देखी जाए तो 6.5% के साथ इजाफा रिपोर्ट किया गया है। गुज़िश्ता साल सेम पीरियड में पाकिस्तान ने तकरीबन 2416 अरब रुपए की टैक्स की कलेक्शन की थी। वहीं पर रवां माली साल इस 7 माह के दौरान जो टारगेटेड अमाउंट था पाकिस्तान में वो तकरीबन 2550 अरब रुपए का टैक्स कलेक्शन का टारगेट रखा गया था। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इस वक्त जो कलेक्शन की है वो तकरीबन 2570 अरब रुपए की टैक्स की वसूली हुई है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, जो कि टारगेटेड अमाउंट से भी 20 अरब रुपए की ज्यादा है। और गुज़िश्ता साल के मुकाबले में देखा जाए सेम पीरियड में तो तकरीबन 154 अरब का इजाफा देखने में आया है। ये तमाम तर सूरत हाल देखा जाए तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो ये कलेक्शन की है दिसंबर के मंथ के अंदर कुछ थोड़ा सा डिक्लाइनिंग फेज था या कुछ थोड़ा सा टारगेटेड अमाउंट से डेविएशन हो रही थी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की टैक्स कलेक्शन की। वहीं पर जनवरी के मवाजना करते हैं तो जनवरी के अंदर जो 340 अरब रुपए की टैक्स की कलेक्शन का टारगेट दिया गया था उसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 364 अरब रुपए का टैक्स कलेक्ट किया है, जो कि 24 अरब रुपए से इजाफे के साथ रिपोर्ट किया गया टारगेटेड अमाउंट के साथ। तो ये इसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का फिर से देखा जा रहा है कि टैक्स कलेक्शन या टैक्स की वसूली के अंदर डेवलपमेंट और ग्रोथ आती हुई दिखाई दे रही है। 7 माह के दौरान जो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने काफ़ी हद तक के इसमें इंप्रूवमेंट लाया है, टैक्स कलेक्शन के मैकेनिज्म में इंप्रूवमेंट्स आई है, मगर अभी भी बहुत कुछ इसमें इस्लाहात बाकी हैं। मगर अगर देखा जाए तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो कलेक्शन की है तो वो तकरीबन गुज़िश्ता साल सेम पीरियड के मुकाबले में 6.5% से इजाफे के साथ रिपोर्ट की गई है। तो ये एक ऐसी सूरत हाल है कि यहाँ पे जो कम से कम हम अगर डिक्लाइनिंग फेज पे नहीं जा रहे, अगर हम बहुत ज़्यादा अच्छी एक्सपेक्टेड ग्रोथ के ऊपर नहीं जा रहे तो डिक्लाइनिंग फेज पे भी हमारी टैक्स कलेक्शन की सिनेरियो नहीं जा रहा है। जबकि गुज़िश्ता सालों में हमने देखा है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हमेशा ऑन एंड ऑफ लैगिंग ही रहता था या पीछे ही रहता था अपने टारगेटेड अमाउंट से। तो वहाँ पे इस पीरियड के अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो टैक्स की कलेक्शन की है वो ग्रोथ के साथ रिपोर्ट की गई है। ना सिर्फ जो टारगेटेड अमाउंट है उसके अंदर 20 अरब रुपए का इजाफा देखने में आया है कलेक्शन में, और बल्कि गुज़िश्ता साल के मुकाबला करते हैं तो उसके अंदर भी तकरीबन 154 अरब रुपए का इजाफा या 6.5% का इजाफा देखने में आ रहा है। तो एक अच्छा इकदाम है। इससे पता चलता है कि गवर्नमेंट के मैकेनिज्म का कितना सपोर्ट करते हैं अब पाकिस्तान के अवाम, और वो भरपूर अपनी कोशिश करते हैं कि अपने टैक्स के तहत मुल्क के लिए जो खिदमात अंजाम दे रहे हैं वो टैक्स की पेमेंट के तहत वो करें। तो यकीनन अवाम जो है वो टैक्स देना चाहती है, जैसे पहले भी बताया जाता रहा है। या अवाम से अगर हम इनसे बारे में बात करें तो पाकिस्तान के अवाम जो है वो अपनी हुक्मरानों की हर गवर्नमेंट के दौर में सपोर्ट करने के लिए कोशिश और पुरज़म रहती है। बात यहाँ पे यही आती है कि मैकेनिज्म, लैक ऑफ कम्युनिकेशन और फिर वो जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के जो इस्लाहात हैं जो करनी चाहिए अवाम के लिए, उसमें कहीं ना कहीं एक डेविएशन आती है जिसकी वजह से अवाम को जो है एक कॉन्फिडेंस लूज कर जाता है। तो ये उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों के अंदर भी इस टैक्स का हजम जो है वो इसी तरीके से बरकरार रहेगा। अब ये लगता ही है कि जो IMF ने सेट टारगेट दिया हुआ है पाकिस्तान में टैक्स कलेक्शन का तो वो भी मीटअप होता हुआ दिखाई दे रहा है, और नेक्स्ट टारगेट्स के लिए पाकिस्तान ने जो है बड़ी बड़ी कोशिशें की हैं कि पाकिस्तान अपनी माशी सरगर्मी की इस्लाहात के ऊपर काम करे। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है, अच्छी पेशरफ्त है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो ये तमाम तरह इक़दाम किए गए हैं एक ग्रोथ इस बात की रिप्रेजेंट कर रही है, या इसमें इजाफा, टैक्स कलेक्शन में इजाफा इस बात की निशानदही कर रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो इस वक्त टैक्स पॉलिसी के हवाले से बात हो रही है, टैक्स कलेक्शन के ऊपर जो टारगेटेड किया जा रहा है वो मैकेनिज्म बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चल रहा है। अब ये कोशिश ये करनी चाहिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इस मैकेनिज्म का फ्लो इसी तरीके से चलता रहे, और टैक्स कलेक्शन के या टैक्स नेट के अंदर आने के लिए जो लोगों को एक पूरा सिस्टम है या मैकेनिज्म है उसको आसान तर बनाना चाहिए और उसको मजीद फैसिलिटेट करना चाहिए ताकि इसकी कलेक्शन की जो मद है वो आगे जाके मजीद ग्रो करे। तो ये बहुत अच्छी एक न्यूज़ है जिसकी वजह से हम बड़े ऑप्टिमिस्टिक होते हुए दिखाई दे रहे हैं कि कोविड के सिनेरियो के अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो अपने रेवेन्यू कलेक्शन है उसको जो है बैलेंस ही नहीं बल्कि इसको ग्रोथ के साथ रिपोर्ट किया है 7 माह के दौरान। अब हम बात करते हैं पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से। पेट्रोलियम मसनूआत में गुज़िश्ता 31 रोज़ों में तकरीबन तीसरी बार पेट्रोलियम प्राइस बढ़ाए जा रहे हैं। वहीं पर बात करें कि ओगरा ने जो है वो तकरीबन पेट्रोलियम प्राइस पे या पेट्रोल के ऊपर 13 रुपए 18 पैसे की इजाफे की मंजूरी दी थी, और जबकि हाई स्पीड डीजल के ऊपर 12 रुपए 12 पैसे की मंजूरी दी गई थी। तो मजमूई तौर पर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ये कहा है कि मैंने जो सबसे ज्यादा लीस्ट लेवल है उसके ऊपर
یا سب سے کم جو ایک انکریمنٹ ہو سکتا تھا اس کے اوپر وزیر اعظم عمران خان نے سائن کیے ہیں, اور پیٹرول پرائس کے اوپر تقریباً ₹2.70 اور ہائی اسپیڈ ڈیزل کے اوپر تقریباً ₹2.88 کا اضافہ کر دیا گیا ہے. اس کا اطلاق 1 فروری 2021 سے ہوگا. یہ اگلے 15 دن کے لیے جو پرائس فکس کیے گئے ہیں, اگر ہم اس کا موازنہ کرتے ہیں تو نئی قیمتوں کے بعد پیٹرول جو ہے وہ تقریباً ₹109.20 پہلے تھا, تقریباً ₹2.70 اضافے کے بعد ₹111.90 پہ آ گیا ہے. اسی حساب سے بات کریں تو ہائی اسپیڈ ڈیزل تقریباً ₹113.19 پہ تھا, جو کہ ₹2.88 اضافے کے بعد ₹116.07 کے اوپر آ گیا ہے. یہ تمام تر اس وقت دیکھا جائے, حالانکہ یہ ایک انٹرنیشنل آئل پرائزز کے اوپر بھی بڑا پریشر آ رہا ہے اور وہاں پہ بھی پرائز جو ہے وہ سسٹین ہوتے ہوئے جا رہے ہیں, تو گورنمنٹ آف پاکستان نے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو بر وقت ایڈریس کرتے ہوئے پاکستان میں بھی پرائز اضافے کے ساتھ رپورٹ کر دیے گئے یا اس کی منظوری دے دی گئی. اگر بات کریں کہ نومبر سے لے کے ابھی تک کے پیٹرولیم مصنوعات اور ہائی سپیڈ ڈیزل کے اوپر کتنا اضافہ دیکھنے میں آیا ہے, تو آن اینڈ آف تقریباً 12 سے 15% کے قریب اضافہ دیکھنے میں آیا ہے نومبر سے آن ورڈ. نومبر کے اندر یہی پیٹرول کے پرائس تقریباً ₹100.70 کے قریب تھا, جس میں تقریباً ₹11.20 اضافہ آج کی تاریخ تک کی رپورٹ کیا گیا ہے, اور یہ تقریباً ₹111.90 کے اوپر آ چکا ہے. وہیں پر ہائی اسپیڈ ڈیزل کی بات کرتے ہیں تو ₹101.22 کے اوپر یہ ٹریڈ ہو رہا تھا نومبر میں, اور تقریباً ₹14.85 اضافے کے بعد تقریباً ₹116.07 کے اوپر ہائی اسپیڈ ڈیزل آ گیا ہے. تو مجموعی طور پہ دیکھیں تو ایک یہ اس کی وجہ سے جو ہمارے انڈسٹریل چیزیں ہیں اس کے اندر تھوڑا سا کاسٹ افیکشن تو ہوگی, یا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں تھوڑا سا افیکٹ پڑے گا. مگر وہیں پہ بات کرتے ہیں کہ آگرا نے جو منظوری سمری بھیجی تھی پرائز انکریز کرنے کے لیے, وہ تقریباً ₹13.18 پیٹرول کے اوپر تھی اور ₹12.12 جو ہے وہ ہائی اسپیڈ ڈیزل کے اوپر تھی. تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو ہے وہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ₹2.70 کا اضافہ پیٹرول پہ کیا ہے اور ₹2.88 کا اضافہ ہائی اسپیڈ ڈیزل پہ کیا ہے. تو یہ مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو یہ ایک نیگیٹو امپیکٹ لا سکتا ہے, مگر وہیں پر اس کے جو سمری تھی اس کے اگینسٹ اتنے زیادہ بڑے لیول پہ پرائز بڑھائے نہیں گئے. مگر مجموعی طور پہ انٹرنیشنل لیولز کے اوپر بھی ہم نے دیکھا کہ آئل کافی حد تک کہ اپنے آپ کو جو اسٹریچ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں کہ انٹرنیشنل مارکیٹ پہ آئل کا سینیریو کیا چل رہا ہے. اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹس کے اوپر بات کریں تو تقریباً گولڈ WTI کروڈ تقریباً 30 سینٹس پلس ہونے کے بعد $52.50 پر بیرل پہ چل رہا ہے. برینٹ تقریباً 50 سینٹس پلس ہونے کے بعد $55.52 پر بیرل پہ ٹریڈ ہو رہا ہے. گولڈ تقریباً $12.30 پلس ہونے کے بعد $18.62 پر آؤنس پہ ٹریڈ ہو رہا ہے. سلور تقریباً $2.84 پلس ہونے کے بعد $29.75 پر آؤنس پہ ٹریڈ ہو رہا ہے. مجموعی طور پہ دیکھا ہے کہ سلور کے اندر ایک بڑی تیزی سے موو آنا شروع ہوا ہے, جو کہ $25-26 پہ چل رہا تھا, اب تقریباً $29 اور $30 کو اپروچ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے سلور. تو سلور کے اندر ایک نیا رجحان آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, جو کہ گولڈ کے مقابلے میں بالکل ٹوٹلی ڈیفرنٹ رجحان ہے, کہ گولڈ اور سلور آلموسٹ سیم پرائس کے اوپر چل رہے تھے, اور گولڈ جب $2080 پہ ٹریڈ ہوا تھا آج سے 2 ماہ پہلے, تو یہاں پہ سلور نے بھی تقریباً اسی طریقے سے اسی ریلی کو مینٹین کیا تھا. مگر گولڈ اب $2080 پہ ٹچ کرنے کے بعد ابھی $1862 پہ ہے, یعنی لگ بھگ $218 نیچے آ چکا ہے اپنے پیک کو ٹچ کر کے. مگر سلور جو ہے وہ اس وقت ابھی بھی اپنے آپ کو مینٹین کیا ہوا ہے, اور یہاں پہ جو ہے نئے ہائی کی طرف اپروچ کر رہا ہے سلور. تو یہاں پہ ایک بڑی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے کہ سلور جو کہ ایک سیکنڈری میٹل ہوتا ہے گولڈ کے مقابلے میں, اس میں ایک بوم آ رہا ہے. تو ایک ہے تو یہ میٹل ہی, اس کی اپنی ایک افادیت ایک ورتھ ہے, تو اب اس کی ڈیمانڈ انٹرنیشنل لیولز کے اوپر بڑھتی چلی جا رہی ہے. کہ جہاں پہ ہم نے بتایا تھا کہ گولڈ کی مارکیٹس کے اندر ایک ہیجنگ کی وجہ سے اتنی بڑی لیولز کے اوپر بائنگ نہیں کی جا سکتی, تو ہیجنگ کی وجہ سے کافی حد تک کے فنڈ جو انٹرنیشنل مارکیٹ سے ایویپریٹ ہو چکا ہے. تو اب جب دوبارہ ایک اپورچونٹی بن رہی ہے تو سلور کو جو ہے وہ لائم لائٹ میں لایا گیا ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ بائنگ اپورچونٹی کلیئر ہوتی جا رہی ہے. تو انٹرنیشنل سینیریو کے اوپر بات کرتے ہیں. وہیں پر پاکستانیوں کے لیے ایک اچھی خبر یہ بھی ہے کہ بیجنگ سے 5 لاکھ ویکسین لے کر ایک طیارہ, پاکستان ایئر فورس کا طیارہ جو ہے وہ کل اگلے 48 گھنٹے کے اندر پاکستان پہنچ رہا ہے. یہ 5 لاکھ ویکسینیشن جب پاکستان پہنچے گی, اس کے ساتھ جو اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان نے ایسٹرازینیکا نامی کمپنی کے ساتھ بھی تقریباً 17 ملین کی ویکسینیشن کو پری بکڈ کر لیا ہے, جس کی تقریباً 7 ملین ویکسینیشن جو ہے وہ مارچ سے آن ورڈ پاکستان کو ملنا شروع ہو جائے گی. تو یہ ایک اچھا موو ہے کہ 5
5 لاکھ ویکسین ابھی پاکستان کو چائنا کی طرف سے فراہم کی جا رہی ہیں، سینو فارما کی طرف سے فراہم کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد ایسٹرازینیکا سے پاکستان تقریباً 17 ملین یا 1 کروڑ 70 لاکھ کے قریب ویکسین ایسٹرازینیکا سے لے گا، جو کہ جون 2021 تک کے پاکستان کو موصول ہوگی۔ اور اس ایسٹرازینیکا کی 17 ملین ویکسین میں سے تقریباً 7 ملین جو ڈوزز ہیں وہ پاکستان کو مارچ کے مہینے سے وصول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کے لیے کہ پاکستان جہاں پہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ 3rd کوارٹر کے اندر ویکسینیشن ملے گی، وہیں پہ پاکستان کو جو مطلب یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ آفٹر جون جو ہے پاکستان کو ویکسینیشن ملے گی۔ وہیں پر پاکستان کو چائنا کی جانب سے جو ہے وہ ایک اسسٹنس فراہم کی گئی، اور یہ پہلی کھیپ جو ہے ویکسینیشن کی 5 لاکھ کے وائلز کے ساتھ یہ تقریباً عنقریب 48 گھنٹے میں پاکستان پہنچنے والی ہے، پاکستان ایئر فورس کے اسپیشل جہاز کے ذریعے۔ اس کے رکھنے کا بھی خاص انتظام کیا گیا ہے، اور چائنا سے خصوصی ٹیم بھی پاکستان آ رہی ہے جو اس ویکسینیشن کو عوام کو لگانے میں اور اس کی پوری جو میکینزم اور پروسیجرل کنٹرول کے لیے بھی اس کی پاکستان کی مدد کرے گی۔ تو اچھا، ہمیں بلکہ اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے اللہ رب العزت کا کہ بالآخر پاکستان کو بھی ان تمام تر چیزوں کی فیسلٹی میسر آنا شروع ہو گئی۔ ہمارے اپنے دوستوں کا بھی، دوست ممالک کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے، شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ایسے برے وقت کے اندر جہاں پہ پاکستان کو 3rd ٹائر کنٹری رکھتے ہوئے بڑی دیر سے فراہم کرنے ویکسینیشن کچھ تاخیر سے فراہم کرنے کا ارادہ رکھتی تھی پوری دنیا، وہیں پر چائنا نے انٹروین کر کے پاکستان کو اس کو بر وقت ویکسین فراہم کرنے میں پاکستان کے لیے ایک دوستی کا جو ہے ثبوت دیا۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ امید یہ کرتے ہیں کہ آنے والے دن پاکستان کی معیشت کے لیے، عالمی معیشت کے لیے خوشخبری کا پیش خیمہ لے کے آئیں گے۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاک سرزمین کو شاد باد آباد رکھے، اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا۔ اپنے ہوسٹ علی محمد عثمانی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔